رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نابینا شخص اور امبر تو عرض کر دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بٹلو بوزوس اخلاص مگر یم سات یہ عرض تو کر دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچس آما نابینا مے چھ کاش کی مے چھ اللہ تعالی چشم دمت کاش مے چھ اجازت بہ پڑھا گری نماز یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رٹ سب کے مسلمانو قیور مسلمانو یہ حدیث مبارک دیجو دلس لکھت کے مساجد پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ترسل چاہمت عبداللہ ابن مکتوب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس متعلق تکاز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے بس کیا چھو گوزر حی علی الصلاة حی علی الفلاح اے عبداللہ ابن مکتوب رضی اللہ تعالیٰ کیا تو چھو گوزر یہ چیز یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت چھو گوزر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام پت فرمو اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر پیٹ لائی سے رز مساجد استان رزی کری سے تھپ مساجد اس اندر کری سے پرکو گھر سے یہ اس تعلیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صد بھائی چھ گاشتر صد بھائی چھ ٹھیک چت میں چھ اللہ تعالیٰ تندرستی دتمت صحت دتمت چت میں چھ اللہ تعالیٰ کھور دتمت چت میں آئی چھ اللہ تعالیٰ بصارت دتمت عقل دتمت اگر مسلمان بیدار گچھے اور اگر مسلمان پز پٹ پنس مقصد اس پڑی ہے امس اس نے جہاد کی ضرورت کی امس اس نے بدل کوئی چیز کی ضرورت کی امس اس خالی بائیکاٹ کرن کفرس تاغوت شرکس بدعتس کامیابی دی ہے پانے ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل شانہ